أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم، كيسے ہیں آپ سب؟ اگزام ٹھیک جا رہے ہیں؟ مائی نیم از ہاشم علی، اور آج جو ہے انشاءاللہ میں آپ کو پاسٹ پیپرس کے لنکس دوں گا، بہت زیادہ جو اچھے ہیں اور ریزنیبل ہیں، میں آپ کو سارے دے دوں گا۔ میں بیسیکلی یہ لنکس آپ کو موبائل پہ ویڈیو اس لیے بنا رہا ہوں تاکہ مجھے واٹس ایپ پہ بہت زیادہ جو ہے اسٹوڈنٹس کو سینڈ کرنے پڑتے ہیں، بہت زیادہ ریکویسٹ آتی ہیں۔ یہ دیکھیں، میں آپ کو بتا بھی دیتا ہوں میرے پاس واٹس ایپ کے کتنے گروپس ہیں۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں 1 2 3، اس کے بعد یہ آپ دیکھ لیں 4 5، نیچ 4 کدھر ہے، اینڈ 4، اس کے بعد ہے میرے پاس 5 6 اینڈ 8، اس کے بعد 7 بھی ہوگا، آئی تھنک 7، اور اس کے بعد میں آپ کو جو ابھی تک دکھا دیتا ہوں 10 نے، ٹھیک ہے جی۔ تو میرے پاس یہ 10 واٹس ایپ گروپس ہیں، اور میرے پاس اراؤنڈ اباؤٹ 2000 کے جو ہیں ممبرز ایڈ ہیں، تو ان مجھے سب کو پرسنلی جا کے بتانا پڑتا ہے کہ یار یہ لنک لے لو، یار یہ لنک لے لو، تو اس لیے سب کو پریشانی بھی ہوتی ہے اور مجھے بھی کافی جو ہے نا مشکلات آتی ہیں۔ تو اس لیے میں نے آپ سب کے لیے سلیوشن کے لیے یہ نا میں نے یہاں پہ اپنے نوٹس میں وہ کچھ کافی سرچنگ کے بعد مجھے کچھ جو جس میں ہر بک کے آپ کو پاس پیپر مل جائیں گے وہ میں نے لکھ دیے، ٹھیک ہے۔ اور یہ دیکھیں میں نے اپنے موبائل میں سیو بھی کیے ہوئے ہیں، اور بس میں آپ کو جو نوٹس کے لیے آپ کو بتا دوں آپ کے لیے کہ اس میں بیسیکلی انشاءاللہ جنوری میں، انشاءاللہ فرسٹ جنوری کو میں اپنی ویب سائٹ لانچ کروں گا، اس سے پہلے جو ہے آپ سب کو جو ہے اس سے ہی کام چلانا ہوگا۔ یہ سارے لنکس ہیں، اس میں آپ کو ہر ایک پیپر مل جائے گا، آپ نے بس اس کو کلک کرنا ہے اور ڈاؤن لوڈ کرنا ہے۔ میں انشاءاللہ آپ کو اس کا لنک دے دیتا ہوں، دعا میں ضرور یاد رکھا کریں، اور پلیز ڈونٹ فورگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینلس اینڈ لیٹسٹ فور اینڈ پریس دا بیل آئیکن فار لیٹسٹ اپڈیٹس۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔ اوپس، سیو کرنا تھا اینڈ